انہوں نے چاہتا ہے اور عبداللہ سعید صاحب اور لورس ہوٹل انہوں نے چاہتا ہے چند بول لات نے میں پیش کرنا اور راجہ وحید مراد صاحب ملک فواد صاحب اور راجہ وسیم بولٹن یو کے وچ قیام پذیر لمبردار شاہ نواز صاحب انہیں سجنا چاہتا ہے اور خیوان ناتلک راجہ وکاس راجہ نومی اور ٹھیکدار یسین صاحب انہیں سارے سجنا چاہتا خصوصاً النورس ہوٹل میرے بھائی محمد مدثر مبین صاحب اور عبداللہ سعید صاحب چودھری عبداللہ سعید صاحب انہیں چاہتا ہے ملک عمر صاحب ایسی نعت نے بولے پاکستان وچ ہر بزم وچ میرے بھائی جمیل کیانی صاحب فخر کرپا جس بزم وچ بھی گئے انہوں نے نعت سنی ہے انہوں نے وچات جمیل کیانی صاحب اور راجہ معزوم صاحب سائیں اذکار صاحب خصوصاً بڑے اچھے شاعر بھی ہے انہوں نے چاہتا میں چند بول محبت نال پیش کرنا آواز کی تھی آخیا کہ ہو میں تڑپا دور مدینے تو تحسین کیانی صاحب اور شہزاد کیانی صاحب فخر رکا اے باد سبا مدینے نو جا کے تے اے کملی والے نو میرا سلام آکھی صبح و شام بس روندار دائی او دور بیٹھا کوئی تیرا غلام آکھی تجی دجی ایک وار دیدار کر لا او یو جائے گر ایسا تمام آکھی خضر یاس امید تے گزر جاندی میری صبح و سپیر تے شام آکھی خوشبو کلیاں وچ آئی عمر گزار دیواں میں مدینے دیاں گلیاں وچ بھائی میں عمر گزار دیواں مدینے دیاں گلیاں وچ النورس ہوٹل مدثر مبین صاحب اور چودھری سعید صاحب اور انہوں نے صاحبزادے عبداللہ سعید صاحب انہیں چاہتا ہے اور میرے بھائی جمیل گانی صاحب او میں تڑپا دور مدینے تو میں تڑپا دور مدینے تو میری زندگی دا کوئی حال نہیں میری مشکل بھی حل کر دینا میری مشکل بھی حل کر دینا تیرے واسطے کوئی موال نہیں او میں تڑپا میں تڑپا میں تڑپا دور مدینے تو میں تڑپا دور مدینے تو دور مدینے تو میں تڑپا دور مدینے تو
میری زندگی دا کوئی حال نہیں میری مشکل بھی حل کر دینا میری مشکل بھی حل کر دینا تیرے واسطے کوئی موال نہیں او میں تڑپا میں تڑپا میں تڑپا دور مدینے تو میں تڑپا دور مدینے تو میں تڑپا دور مدینے تو ناد پر سمجھ گلا آیا ان چند بول انجام محمد باشر رحمت اللہ علیہ عرف کھڑی سرکار نے پیش کرنے ہاں آسم بھائی اور نار ساتھ دیسان بسم اللہ آہا واہ باہ صدا نباغی بل بل بولے صدا نباغی بل بل بولے صدا نہ باغ بہار صدا نہ ماپے حسن جوانی صدا نہ ماپے حسن جوانی صدا نہ صحبت یار صدا نہ ماپے حسن جوانی صدا نہ صحبت یار باج محمد بخشا سوج پئی آیا ویلی سجنا باج محمد بخشا سجن دی مرضی پتنو کڈ پردیسی وہ کیتا جا ایک دو دو بول ساز بٹھانا نہ تو بول میاں صاحب نے واہ جی واہ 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 سمجھا پشتو مارو نا پشتو ادھر سنونا میرا دل دیتا واہ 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 بسم اللہ آوی آوی ناچ لاوی آ میرا دل دارا آ میرا دل دارا آ میرا دل دارا آ میرا دل دارا سجر بن کے دنگ لاوی سجر بن کے دنگ لاوی سفلو کا یارا سفلو کا یارا سفلو کا یارا Thank you.
ਰਜ਼ਾਗੀ ਦਾ ਪੇਸ਼ ਕਰਨੇ ਆ ਰਾਜਾ ਜਵੇਦ ਉਰਫ ਮਸੇਰ ਔਰ ਜਨਾਬ ਸਰਦਾਰ ਨਾਸਰ ਸਾਹਿਬ ਔਰ ਅਨਸਰ ਸਾਹਿਬ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਚਾਹਤਾ ਉਹਨੀ ਤਰਸ ਮੇਰੇ ਡੋਲਣਾ ਮੇਰੇ ਜਾਨੀਆਂ دستار انا بھائی جی دستار اسن اس جڑے سمجھایا نا اپنی زبان جو میرے راج راج طرز وہ لے لانی
چلمبا مایا میرا قد سرو دے گالے او سمجھ گیا آہا ٹاٹ کر ٹاٹ کر ٹاٹ ہائے ہائے ہائے